السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج بودكادين 11 أكتوبر هي مي فيديو بنا رہا ہوں اپنا گھر سے. ہم اتنا برداشت نہیں کر سکتے روزانہ اور ہر ایک منٹ ہر ایک منٹ بم گراتی ہے ہماری اوپر. دیکھو کیسے کالا دوا کالا رنگ. ہماری پاس کچھ نہیں ہے اور پانی ابھی کم ہو رہے, کھانا بھی ہے نہیں. سارے لوگ اپنا گھروں سے نکل گئے. دیکھو اتنا ہماری بچے ڈر رہے ہیں, ہمارے بچے رو رہے ہیں. اس لیے ہمارے علماء سے چاہتے ہیں کہ اپنا کام دیکھ لو. ہم تو کچھ نہیں کیا, ہم تو کمزور لوگ ہیں, ہم نے کچھ نہیں کیا. لیکن دشمن نے ہر ایک سیکنڈ ہر ایک منٹ ایسے برباد کرتی ہے ہمارے اوپر غزہ میں. آج 11 اکتوبر ہے, دیکھو ہر ایک منٹ ہر دیر منٹ ایسی بم گراتی ہے. بہت شہید ہو گئے, 1000 شہید سے زیادہ ہو گیا. اور ہماری ہم معلوم نہیں کہ ہاں کدھر ہم چلے جائیں گے. کوئی جگہ ہی نہیں جو جس کے اندر ہم امن محسوس ہوتا ہے. سخت حالات ابھی ہو رہے غزہ میں. اس لیے میرے بھائی یہ حال کب تک چلتا رہے گا؟ ہم تو سب کمزور ہیں, سب دیندار ہیں, سب سنت والے ہیں. یہ پیغام میں بھیجتا ہوں سارے عالم کے انسانوں, سارے عالم کے مسلمان, اپنے بھائی کو مدد کرنا. غزہ سب مظلوم ہیں, ہم تو کچھ کرتے نہیں. یہ فوٹو میں بنا رہا ہوں اپنا گھر سے, کسی جگہ میں سے نہیں ہے, گھر سے نہیں نکل سکتے, راستہ میں نہیں چل سکتے.